अगली थोड़ी देर कि जख्म पर जख्म खा के निकले हैं हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं सर झुकाने का हुक्म जब आया। स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज़ में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक बेहतरीन नज़म। इससे पहले बता दूं, खुद गर्ज लोग रिश्तों को निभाते कम और आजमाते ज़्यादा हैं। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थोड़ी देर कि जख्म पर जख्म खा के निकले हैं हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं सर झुकाने का हुक्म जब आया। तैयार रहना। सर झुकाने का हुक्म जब आया और भी सर उठा के निकले हैं नारे हक लगा के निकले हैं नारे हक लगा के निकले हैं जख्म पे जख्म खा के निकले हैं हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं सर झुकाने का हुक्म जब आया और भी सर उठा के निकले हैं नारे हक लगा के निकले हैं कि जुल्म की रात से नहीं डरते जुल्म की रात से नहीं डरते हम किसी जात से नहीं डरते तुमको तारीख ये बता देगी तुमको तारीख ये बता देगी हम किसी बात से नहीं डरते हम किसी बात से नहीं डरते जुल्म के हाकिमों के चेहरे पर आईना हम दिखा के निकले हैं नारे हक लगा के निकले हैं नारे हक लगा के निकले हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। आज इस मुशायरे का जो सबसे बड़ा हासिल है वो ये है कि शायरी तो हुई, साथ साथ तालीम पर बहुत संजीदा गुफ्तगू भी हुई। मैं नदीम भाई का शुक्रिया अदा करूंगा कि निजामत के दौरान उन्होंने जो तालीम को लेकर के बात कही वो अपने आप में बहुत जरूरी है। और नदीम भाई आपका शुक्रिया, और प्यारे खान साहब और राजा साहब और पूरे ट्रस्ट के जो साथी, आप जो तालीम के लिए काम कर रहे हैं। किसी ने कहा है कि जब तक शेर अपनी कहानियां खुद लिखना नहीं सीखेंगे तब तक अपनी कहानियों में शिकारी खुद को महान बताते रहेंगे। तो पढ़ना तो पड़ेगा, बिना पढ़े कोई चारा नहीं है। 1956 में 35वें प्रेसिडेंट के तौर पर अमेरिका के राष्ट्रपति बनने से 4 साल पहले जॉन एफ कैनेडी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट से खिताब कर रहे थे और खिताब करते हुए उन्होंने कहा था कि अगर कुछ शायरों को सियासत आती और सियासतदानों को शायरी समझ में आती तो ये दुनिया रहने के लिए और खूबसूरत हो सकती थी। मैं उसके बीच में पुल बनाने की कोशिश कर रहा हूं। और वहां जाकर भी जब मैं सियासत में आया तो लोगों ने कहा अब आवाज बंद हो जाएगी, अब चुप हो जाएगा, अब नहीं बोलेगा। लेकिन वसीम मलिक ने कहा है कि मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं, दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं लिखती। मैं एक मतला और 2 शेर पढ़ता हूं, जरूरी है इसलिए पढ़ दे रहा हूं। आज इस मुशायरे में कोई सियासी टिप्पणी नहीं करूंगा क्योंकि सिर्फ शायर बन के खड़ा हूं। लेकिन अब आइए दोस्तों निदाए मिंबर और मेहराब किताब से सुनते हैं कुछ बेहतरीन बातें। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। हम में से बाज रोजे से थे, बाज का रोजा ना था। एक सख्त गर्म दिन हमने एक जगह पड़ाव डाला, हम में सबसे ज्यादा साए वाला चादर वाला था।
ہم میں سے بعض دھوپ سے اپنے ہاتھ کے ذریعے بچ رہے تھے، روزہ دار تو ایک طرف پڑ گئے اور جن کا روزہ نہ تھا انہوں نے کام کیا، خیمے لگائے، جانوروں کو پانی پلایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج کے دن تمام ثواب روزہ نہ رکھنے والوں نے کما لیا۔ قرآن حکیم میں کئی مقامات پر رزق حلال کو اللہ کے فضل سے تعبیر کیا گیا ہے۔ سورۃ الجمعہ میں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ محنت میں عظمت۔ یہ اسلام کا اور پیغمبر اسلام کا عالم انسانیت پر بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے محنت سے نفرت کو جرم بتلا دیا اور رزق حلال کے لیے ہر طرح کی محنت اور مزدوری کو قرب الہی کا سبب بنا دیا، اور دلوں میں محنت کی عظمت اس طرح بٹھا دیا کہ جس سے بہتر انداز اختیار ہی نہیں کیا جا سکتا ہے۔ دنیا میں درخت لگانے اور پیداوار بڑھانے کی منظم تحریکیں چلائی جاتی ہیں، لیکن ایک مسلمان کو بحیثیت ایک مسلمان اس شعبہ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اس سے زیادہ پرکشش بات اور کوئی نہیں ہے کہ درخت لگانے اور فصلوں کی کاشت کرنے سے اسے جو دنیا کا فائدہ ہوگا وہ تو ہو ہی جائے گا، دنیا کے فائدے کے ساتھ اس کی آخرت بھی بنتی ہے اور اجر و ثواب بھی حاصل ہوتا ہے۔ علماء نے اس موضوع پر بحث کی ہے کہ زراعت افضل ہے یا تجارت، کیونکہ تجارت کے فضائل بھی احادیث میں کثرت سے مذکور ہیں، اور فیصلہ یہ کیا کہ جہاں لوگوں کو غلہ اور اجناس کی ضرورت زیادہ ہو وہاں زراعت افضل ہے، اور جہاں اس کی اتنی ضرورت نہ ہو وہاں تجارت افضل ہے۔ تجارت و صنعت۔ اور تجارت کو اتنی فضیلت دی کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں، پوری سچائی اور ایمانداری کے ساتھ کاروبار کرنے والا تاجر نبیوں، صدیقوں اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ اللہ کے رسول نے صنعت و حرفت کو اللہ تعالیٰ کے قرب اور خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، اللہ تعالیٰ حرفت والے مومن کو دوست رکھتا ہے۔ ایک موقع پر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین مسجد نبوی کی تعمیر میں مصروف تھے۔ آپ کے ایک صحابی جن کا تعلق حضرت موت سے تھا، وہ بڑے سلیقے سے مٹی گوند رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور فرمایا، خدا اس پر رحمت فرمائے جو کسی صنعت میں کمال پیدا کرے۔ پھر اس شخص سے فرمایا، تم اس کام لگے رہو کیونکہ مجھے نظر آتا ہے کہ تم اسے عمدگی سے کرتے ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ اسلام ان تمام افراد کی حوصلہ افزائی کرتا ہے جو حصول رزق کے ساتھ ساتھ انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے مصروف کار ہیں۔ کاشتکار غذائی ضروریات پوری کرتا ہے تو اس کے کام کی تعریف فرمائی، تاجر ضرورت کی دوسری چیزیں فراہم کرتا ہے تو اس کی تعریف فرمائی، صنعت کار مزدوروں کو روزگار فراہم کرتا ہے اور اپنے فن سے انسانیت کی خدمت کرتا ہے تو اس کی تعریف فرمائی۔ اسی طرح جو مسلمان طبی تحقیقات اور سائنسی ایجادات کے ذریعے مثبت انداز میں انسانی سوسائٹی کو فائدہ پہنچاتے ہیں وہ بھی اسلام کی نظر میں قابل قدر ہیں۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔